السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ملتان کے موسم کے کچھ مناظر دکھاؤں گا اور بارش میں پڑھی جانے والی دعا بھی سکھاؤں گا انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ سب کیسے ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اللہ قرآن ٹیچر آفیشیل۔ دوستو، یہ دیکھیں کہ آج ہمارے ملتان میں الحمدللہ خوب بارش ہو رہی ہے، جو کہ تقریباً غالباً 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے۔ بارش مسلسل آ رہی ہے، یہ دیکھ رہے ہوں گے کیا پانی کس طرح سے کھڑا ہے۔ دوستو یہ دیکھیں دوستو آسمان کی طرف۔ تو آئیے ہم بارش کی دعا پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم صیبا نافعا۔ دوستو، یہ دعا بارش کی دعا ہے۔ اللہم صیبا نافعا، کہ اے اللہ اس بارش کو ہمارے لیے نفع عطا فرما۔ اور آپ سب بھی دعا کریں دوستو کہ اللہ پاک ہمیں بارش وہ عطا فرمائے کہ جو ہمارے لیے رحمت بن جائے۔ ہوتی تو یہ رحمت ہی ہے، لیکن انسان کے گناہوں کی وجہ سے یہ اس کے لیے رحمت بن جاتی ہے۔ تو دوستو، آپ دعا کریں کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنی رحمت میں رکھے۔ یہ دیکھیں دوستو، پانی بہت زیادہ کھڑا ہے یہاں گلیوں میں۔ تو الحمدللہ بارش ہو رہی ہے، ابھی بھی بارش ہو رہی ہے مسلسل۔ غالباً 1.5 گھنٹے سے اوپر ہو چکا ہے، بارش نہیں رک رہی۔ ابھی میں یہ جو ویڈیو بنا رہا ہوں، ابھی بھی بارش آ رہی ہے۔ تو دوستو، آپ لوگ سب اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ یہ آج کا ملتان کا موسم ہے جو میں نے اپنے اس چینل میں آپ کو دکھایا ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اور دوستو، یہ دعا یاد رکھیں، جب بھی بارش آئے آپ یہ دعا پڑھیں، انشاءاللہ اس کا بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ دعا کون سی ہے؟ اللہم صیبا نافعا، اللہم صیبا نافعا، اللہم صیبا نافعا۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک یہ بارش ہمارے لیے نفع دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔